अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। भुट्टो के दौरे हुकूमत में शुरू होने वाला खुफिया मंसूबा जिससे अमेरिका उनसे नाराज़ हो गया और भुट्टो का वजूद ख़त्म करने के लिए उनके पीछे शिकारी कुत्ते छोड़ दिए गए। ISI ने वाशिंगटन से भेजा गया जो टेलीग्राफिक पैगाम पकड़ा, उसमें भुट्टो से मुतालिक CIA स्टाफ को क्या हदायत दी गई थी। भुट्टो को ये क्यों कहना पड़ा कि हजरात अभी तो पार्टी शुरू हुई है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम पाकिस्तान की तारीख के कुछ और अबराक को पलटेंगे और इन पे छाई गर्द झाड़ेंगे। पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी इंस्टीट्यूट का संग बुनियाद जनवरी 1955 में रखा गया, जिसे 1956 में एटॉमिक एनर्जी कमीशन में तब्दील कर दिया गया। मगर ये एक फरमाइशी और बड़ी हद तक नुमाइशी इदारा था, जहाँ तक कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने इस मुर्दा घोड़े में जान डाल दी। भुट्टो ने अयूब खान की काबीना में वज़ीर ईंधन और कुदरती ज़राए की हैसियत से पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम की निगरानी की। बाद अज़ां जब वज़ीर ख़ारजा बन गए तो तब भी पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम में उनकी दिलचस्पी कम ना हुई। बिलखसूस 1965 की पाक भारत जंग के बाद उन्हें शिद्दत से एहसास हुआ कि पाकिस्तान का दिफा एटमी हथियारों के असूल के बगैर मुमकिन नहीं। ऑपरेशन जिब्राल्टर की नाकामी के बाद जब भारत न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी हासिल करने की तग्गो-दौ में था, तो भुट्टो ने अवामी जज्बात और एहसासात की तर्जमानी करते हुए कहा कि अगर भारत ने जौहरी धमाका किया तो हम घास खा लेंगे, भूखे रह लेंगे, मगर एटम बम ज़रूर बनाएंगे। भुट्टो ने इक़्तिदार संभालते ही एटमी प्रोग्राम को आगे बढ़ाने के लिए 20 जनवरी 1972 को मुल्तान में साबिक गवर्नर सादिक हुसैन कुरैशी की रिहाइशगाह पर पाकिस्तान भर के साइंसदानों को जमा किया। इस तकरीब में डॉक्टर अब्दुल सलाम समेत चोटी के माहिरीन तबियात शरीक थे। भुट्टो ने ठंडिया भरते हुए कहा कि मेरा ख्वाब था कि पाकिस्तान एटमी कुव्वत बने, मगर किसी ने मेरी बात नहीं सुनी। क्या आप में से कोई मेरा ये ख्वाब पूरा कर सकता है? साइंसदानों ने कहा, हाँ, अगर हमें वसाइल और सहूलियात मुहैया की जाएँ तो हम ये काम कर सकते हैं। इस तकरीब के दौरान ही वज़ीर-ए-आज़म जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने मुनीर अहमद ख़ान को पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशन का नया चेयरमैन मुकर्रर करने का ऐलान कर दिया। भुट्टो ने जौहरी टेक्नोलॉजी के असूल की जानिब पहला अमली कदम उठाते हुए कराची पावर प्लांट की बुनियाद रखी। फ्रांस से तवील मज़ाकरात के बाद रीप्रोसेसिंग प्लांट ख़रीदने के मुआहदे पर दस्तखत हुए, मगर इस दौरान भारत ने 18 मई 1974 को पोखरान में स्माइलिंग बुद्धा के मकाम पर पहला एटमी धमाका करके पाकिस्तान की मुश्किलात बढ़ा दी। एक तरफ पावर प्लांट के लिए भारी पानी की फराहमी बंद कर दी गई, तो दूसरी तरफ फ्रांस से रीप्रोसेसिंग प्लांट के असूल का मुआहदा भी खटाई में पड़ गया। भारत के एटमी धमाकों के जवाब में भुट्टो ने काबीना की दिफाई कमेटी का इजलास बुलाकर एटम बम बनाने की मंजूरी तो दे दी, मगर इन हालात में एटम बम बनाना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन दिखाई दे रहा था, क्योंकि पाकिस्तान के पास प्लूटोनियम तैयार करने वाला एटमी रिएक्टर, ईंधन बनाने वाले जौहरी प्लांट और भारी पानी तैयार करने वाला प्लांट नहीं था। फ्रांस से रीप्रोसेसिंग प्लांट की खरीदारी की बेल भी मुंडे चढ़ती दिखाई नहीं दे रही थी। इस दौरान जुल्फ़िकार अली भुट्टो को एक ख़त मिला और यही ख़त पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम की कामयाबी की बुनियाद बना। हुआ कुछ यूँ कि हालैंड में यूरेनियम अफज़ूदा करने वाले अलमीलू प्लांट पर काम कर रहे एक नौजवान साइंसदान ने वज़ीर-ए-आज़म जुल्फ़िकार अली भुट्टो को एक ख़त लिखा कि मैं पाकिस्तान की खिदमत करना चाहता हूँ। जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने अपने मिलिट्री सेक्रेटरी ब्रिगेडियर इम्तियाज़ को कहा कि इस नौजवान को कहें फौरी तौर पर छुट्टी लेकर पाकिस्तान आए और मुझसे मुलाकात करे। इस नौजवान साइंसदान का नाम डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान था। जब डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान की जुल्फ़िकार अली भुट्टो से मुलाकात हुई तो डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान ने भुट्टो को प्लाटीनियम के बजाय यूरेनियम के ज़रिए एटम बम बनाने की तजवीज़ दी, जो भुट्टो ने फ़ौरन कबूल कर ली। इब्तदाई तौर पर डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान को एटमी तवानाई कमीशन में काम करने को कहा गया, मगर जब ब्यूरोक्रेसी ने उनकी दाल ना गलने दी और रोड़े अटकाने शुरू किए तो भुट्टो ने एक खुफिया मंसूबे पर काम शुरू किया, जिसका कोड नाम प्रोजेक्ट 706 रखा गया। एटमी तवानाई कमीशन को नुमाइशी घोड़े के तौर पर दौड़ने दिया गया, मगर न्यूक्लियर प्रोग्राम चुपके से प्रोजेक्ट 706 के तहत चल रही कहूटा रिसर्च लेबॉर्ट्रीज़ में मुंतकिल कर दिया गया। इस दौरान फ्रांस से रीप्रोसेसिंग प्लांट की खरीदारी की लड़ाई भी चलती रही।
مولانا کوثر نیازی کا خیال ہے کہ بھٹو نے نہایت خوبصورتی سے دنیا کو ری پروسیسنگ پلانٹ کی بحث میں الجھائے رکھا اور اس دوران ایٹمی پروگرام پر خاموشی سے پیش رفت ہوتی رہی۔ وہ اپنی کتاب اور لائن کٹ گئی میں لکھتی ہیں، مسٹر بھٹو کی یہی منشا و مرضی تھی کہ کہوٹا ریسرچ لیبارٹری کے کام کو ساری دنیا سے چھپا کر اس کی توجہ ری پروسیسنگ پلانٹ کی خریداری پر مرکوز کر دی جائے اور اس نمائشی گھوڑے کے مسئلے پر اتنی شدت سے سٹینڈ لیا جائے کہ امریکہ خود ہی فرانس پر دباؤ ڈال کر اس معاہدے کی تنسیخ کروا دے، اور یوں جو تاوان پاکستان کو دینا پڑے وہ الٹا پاکستان کو فرانس دے۔ امریکی صدر کارٹر کو احمق بنانے کے چکر میں بھٹو ہر حد سے گزر گئے، اور دوسری طرف کارٹر نے بھی اپنے دہقانی مزاج کا مظاہرہ کرتے ہوئے ہر قیمت پر بھٹو حکومت کے خاتمے کا فیصلہ کر لیا۔ جب بھٹو عالمی محاذ پر یہ چومکھی لڑائی لڑ رہے تھے تو ان کے خلاف داخلی محاذ پر پرتشدد تحریک کا آغاز ہو گیا۔ بھٹو کا خیال تھا کہ ان کے خلاف چل رہی یہ پاکستان قومی اتحاد کی تحریک کے پیچھے امریکہ کا ہاتھ ہے، کیونکہ انہوں نے ایٹمی پروگرام سے متعلق امریکی ڈکٹیشن لینے سے انکار کر دیا تھا، جس پر امریکی وزیر خارجہ ہنری کیسنجر نے انہیں نشان عبرت بنانے کی دھمکی بھی دی۔ بھٹو نے 28 اپریل 1977 کی شام پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس میں کی گئی تقریر کے دوران امریکہ کو ہاتھی قرار دیتے ہوئے کہا، ہاتھی مجھ سے ناراض ہے کیونکہ ہم نے اربوں کو ہتھیار سپلائی کیے، ہم نے ویتنام کے معاملے پر ان کا ساتھ نہیں دیا، ہم نے ایٹمی پلانٹ پر قومی مفاد کے مطابق موقف اختیار کیا۔ بھٹو نے جذبات سے رندی ہوئی آواز میں کہا، ہاتھی کا حافظہ بہت تیز ہوتا ہے، میرا یہ جرم معاف نہیں کیا گیا، وہ میرا خون مانگتے ہیں، کیونکہ میں ہی پاکستان میں استحکام اور یکجہتی کی علامت ہوں۔ ہم نے غیر ملکی مشن کے 2 اہلکاروں کو ٹیلی فون پر گفتگو کرتے ہوئے سنا ہے، وہ خوشی کے مارے اچھلتے ہوئے کہہ رہے تھے کہ پارٹی ختم ہو گئی، اور وہ بھی ختم ہو گیا ہے، لیکن حضرات پارٹی ابھی ختم نہیں ہوئی، پارٹی تو ابھی شروع ہوئی ہے، اور وہ اس وقت تک ختم نہیں ہوگی جب تک اس عظیم قوم کے لیے میرا مشن پایا تکمیل کو نہیں پہنچ جاتا۔ بریگیڈیئر سید ارشاد ترمذی جو ان دنوں میں ISI میں تعینات تھے اور اس صورتحال کا نہایت باریک بینی سے مشاہدہ کر رہے تھے، ان کا خیال ہے کہ امریکہ نے بھٹو کا وجود ختم کرنے کے لیے شکاری کتے چھوڑ دیے تھے۔ ان کی کتاب پروفائلز آف انٹیلیجنس، جس کا اردو ترجمہ حساس ادارے کے نام سے شائع ہوا ہے، اس میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ جن دنوں PNA کی تحریک عروج پر تھی، غیر ملکیوں کا ایک بڑا ریلا جس میں زیادہ تعداد یہود و نصارہ کی تھی، صحافیوں، فوٹوگرافروں، رپورٹروں اور سیاسی مبصرین کے روپ میں پاکستان آ پہنچا۔ بظاہر یہ لوگ کیمروں اور ٹیپ ریکارڈر سے مسلح تھے، مگر در پردہ ان کے مقاصد کچھ اور تھے۔ ان کے پاس ڈالروں کی کوئی کمی نہ تھی، مارکیٹ میں امریکی ڈالروں کا سیلاب آ چکا تھا اور لوگ دھڑا دھڑ امریکی ڈالروں کی عوض پاکستانی روپیہ خرید رہے تھے۔ اس حقیقت کو جاننا اب قطعی مشکل نہیں کہ یہ سیلاب بلا کہاں سے آیا تھا اور اس کے پیچھے کیا خفیہ مضمرات تھے۔ اس دوران 30 لاکھ روپے کا ایک چیک جو ایک بیرونی حکومت کی طرف سے جماعت اسلامی کے ایک سربراہ کے نام آیا تھا، حکومتی کارندوں کے ہاتھ لگا۔ ذوالفقار علی بھٹو کے ہاں بھی آستین کے سانپ بہت تھے اور PNA کے کئی رہنما بھی عالمی سازش کا حصہ تھے، اس لیے وہ ہر قیمت پر مارشل لا لگوانا چاہتے تھے۔ پروفیسر غفور احمد نے اپنی کتاب مارشل لا آ گیا میں لکھا ہے، مفتی صاحب یعنی مولانا مفتی محمود صاحب ان دنوں راولپنڈی میں مقیم تھے۔ ایک دن رات کے سردار شیر خان مزاری صاحب ان کے پاس آئے اور کہا کہ انہیں کچھ ضروری باتیں کرنی ہیں۔ مفتی صاحب نے کہا کہ فرمائیں۔ سردار صاحب نے جواب دیا کہ یہاں کمرے میں تو ایسے آلات لگے ہو سکتے ہیں جن کے ذریعے حکومت ہماری تمام باتیں سن لے، اس لیے مناسب یہ ہوگا کہ آپ نیچے تشریف لے آئیں، ہم موٹر کار میں بیٹھ کر سفر کرتے ہوئے یہ باتیں کر لیں گے۔ مفتی صاحب سردار صاحب کے ہمراہ نیچے اترے اور کار تک جا پہنچے۔ مفتی صاحب نے دیکھا کہ کار میں بیگم نسیم ولی بھی بیٹھی ہوئی ہیں۔ بیگم صاحبہ نے مفتی صاحب سے کہا کہ آپ بھٹو صاحب سے معاہدہ نہ کریں اور مارشل لا لگنے دیں۔
مفتی صاحب نے بیگم صاحبہ سے دریافت کیا کہ آیا وہ اس بارے میں خان ولی خان صاحب کی رائے معلوم کر چکی ہیں؟ بیگم صاحبہ نے جواب دیا کہ ہاں ان کی بھی یہی رائے ہے۔ جب مارشل لا لگ گیا تو پی این اے کے رہنماؤں نے خوشی کا اظہار کیا، مگر ذوالفقار علی بھٹو ایٹمی پروگرام سے متعلق اس قدر حساس تھے کہ جب انہیں پھانسی کی سزا سنائی گئی اور انہوں نے اس سزا کے خلاف لاہور ہائی کورٹ میں اپیل دائر کی تھی تو تب بھی انہوں نے اپنے سینے میں دفن قومی راز ظاہر کرنا گوارا نہ کیا۔ انہوں نے ری پروسیسنگ پلانٹ کے تناظر میں امریکہ سے مخاصمت کا ذکر تو کیا، مگر کوہوٹا ریسرچ لیبارٹریز اور ڈاکٹر عبدالقدیر خان کا نام لینے سے گریز کیا، اور یوں پروجیکٹ 706 شروع کرنے والا ذوالفقار علی بھٹو ان رازوں کو لے کر منو مٹی تلے دفن ہو گیا۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو یقیناً پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کر دیں۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری آنے والی مزید ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ بہت جلدی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔